तमाम मुसलमान बहन भाइयों को अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बिन्ते इस्लाम आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। नाज़रीन इकराम, ये मेरी पहली वीडियो का ही दूसरा हिस्सा है जिसमें मैंने आपको बताया था कि मिर्ज़ा मसरूर किस तरह से छोटी छोटी बच्चियों को झूठ बोलकर गुमराह कर रहा है। ये उसी वीडियो का दूसरा हिस्सा है, तो अब आगे देखें कि मिर्ज़ा मसरूर क्या कहता है। इसलिए हम ये मानते हैं कि जो आने वाला था वो हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत में से आना था और आपको आपका नबी मानने वाला होना था, ठीक है, और नई शरीयत लेके नहीं आना था। हम ये कहते हैं कि वो मसीह मऊद मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद क़ादियानी अलैहिस्सलाम हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पेशगोइयों के मुताबिक वो मसीह मऊद हैं, इसलिए हम इनको मानते हैं। वो कहते हैं नहीं, ये मसीह मऊद नहीं हो सकते क्योंकि वो तो ऊपर से उतना। दूसरी बात ये कि वो कहते हैं कि हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख़ातमुन नबिय्यीन है, कि आपके बाद और कोई नबी नहीं आ सकता। हम भी कहते हैं आप ख़ातमुन नबिय्यीन है, कोई नबी नहीं आ सकता, लेकिन फ़र्क ये है कि हम कहते हैं कोई नई शरीयत लेके नबी नहीं आ सकता, लेकिन आपकी उम्मत में से आपको मानने वाला नबी हो सकता है। मिर्ज़ा मसरूर ने यहाँ कहा कि नबी मानने वाला मुकाम होता है। पता नहीं ये क्या कहना चाह रहा है या क्या इसका मतलब है। एक तो इतनी फसीह और बलीग ज़ुबान है इसकी कि समझ ही नहीं आती कि कहना क्या चाह रहा है या क्या कह रहा है। नबी मानने वाला मुकाम होता है, इसका क्या मतलब है। खैर, आगे चलते हैं। नाज़रीन इकराम, यहाँ पर मिर्ज़ा मसरूर कह रहा है कि नई शरीयत नहीं लेकर आनी थी। तो जब अब इस बात पे गौर किया जाए तो इसका यही नतीजा निकलता है कि अगर ऐसा अकीदा रखा जाए कि कोई नया नबी नई शरीयत नहीं लेकर आ सकता, तो इससे यही साबित होता है कि वो नबी जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले आ चुका हो वो तो आ सकता है, लेकिन नया नबी कोई नहीं आ सकता। अगर कोई भी शख्स दावा नबूवत करता है तो इसका दावा करना ही नई शरीयत है, क्योंकि अल्लाह ताला कुरान में फरमाता है कि आज मैंने तुम्हारे लिए तुम्हारा दीन मुकम्मल कर दिया। तो जब दीन मुकम्मल हो गया, शरीयत मुकम्मल हो गई, तो इस शरीयत में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले तमाम के तमाम अंबिया पर ईमान लाना तो शर्त था, लेकिन बाद में कोई भी दावा नबूवत करने वाला इस शरीयत मुहम्मदिया में शामिल नहीं था। अब जब कोई नया बंदा आकर ही दावा नबूवत कर दे तो इसका दावा नबूवत करना बजाते खुद ही नई शरीयत है। तो अब इनका ये मानना कि कोई वो नबी आएगा जो शरीयत मुहम्मदिया पर ही अमल पैरा होगा और नई शरीयत नहीं लेकर आएगा, तो इससे सिर्फ एक ही रास्ता निकलता है और इसका एक ही मतलब बनता है कि वो नबी जो पहले नबी हो वो उसके आने की तो गुंजाइश बन सकती है, क्योंकि वो ऑलरेडी शरीयत मुहम्मदिया का हिस्सा होगा। जब कोई नया बंदा आ जाएगा तो वो शरीयत मुहम्मदिया का हिस्सा नहीं होगा बल्कि शरीयत में इजाफा होगा। तो यह अकीदा रख के कादियानियों ने खुद ही अपने पाँव पर कुल्हाड़ी मारी है, लेकिन ये इन बातों पे गौर नहीं करते। अगर ये इस छोटी सी बात पे ही गौर कर लें तो ये इसी नतीजे पे पहुंचेंगे कि पहले वाला नबी तो आ सकता है लेकिन नया नबी कोई नहीं आ सकता, क्योंकि नए का आना ही शरीयत में इजाफा है। तो अब मैं कुछ मिसालें पेश करती हूँ, आप खुद फैसला करें कि मिर्ज़ा कादियानी नई शरीयत लेकर आया या नहीं। मुझे कादियानी सिर्फ इतना बता दे कि क्या मिर्ज़ा कादियानी से पहले इन चीज़ों का शरीयत मुहम्मदिया में कोई वजूद था। अगर नहीं था तो फिर क्या ये नई शरीयत नहीं है। अब मैं आपको हवाले दिखाती हूँ, वो हवाले जहाँ पे मिर्ज़ा कादियानी ने नई शरीयत कायम की है। अल्लाह ताला ने मुसलमानों पे ज़कात फ़र्ज़ की जो कि सालाना 2.5% है, और ये अमीर लोगों ने यानी साहिब निसाब लोगों ने जिनकी जमा पूंजी होती है उन्होंने अपनी उस जमा पूंजी में से 2.5% सालाना वो ज़कात निकालनी होती है। और ये ज़कात किसको दी जाती है? अमीर लोग देते हैं गरीबों को, जबकि मिर्ज़ा कादियानी ने ज़कात का कोई कॉन्सेप्ट ही नहीं रखा और उसने मिर्ज़इयों पे चंदा फ़र्ज़ कर दिया, जो कि 50 किस्म के चंदे मिर्ज़इयों पे लागू हैं। और ये 50 किस्म के चंदे उसने फ़र्ज़ करने के बाद कहा कि जो 3 महीने जमात को चंदा नहीं देगा वो जमात से खारिज है। अब देखिए मिर्ज़ा कादियानी क्या कहता है। हज़रत अक़दस का सरी इरशाद है, जो अहमदी माहवार चंदा नहीं देता ख्वाह पैसा ही क्यों ना हो, अगर बराबर 3 माह तक माहवारी चंदा अदा ना करे तो वो अहमदी जमात में नहीं रहेगा। तो अब मिर्ज़ई बताएं कि ये इस तरह के 50 किस्म के चंदे कहाँ पे फ़र्ज़ किए गए हैं, या शरीयत मुहम्मदिया में कहाँ पर ये कहा गया है कि जब कोई चंदा 3 महीने नहीं देगा तो उसे जमात से निकाल दिया जाएगा। अगर सबूत पेश नहीं कर सकते तो ये नई शरीयत है। अब आगे सुने। मिर्ज़ा कादियानी ने जहाद को हराम करार दे दिया, जबकि जहाद हर मुसलमान पर फ़र्ज़ है और ता क़यामत तक फ़र्ज़ है। जहाद की कंडीशंस ना पूरी होने की वजह से ये मौकूफ़ तो हो सकता है, लेकिन कहीं भी ये हराम नहीं है। मिर्ज़ा कादियानी ने इसे हराम करार दिया और अब मैं आपको हवाला पेश करती हूँ
مرزا قادیانی اپنی کتاب روحانی خزائن جلد 16 صفحہ 17 پر لکھتا ہے، آج سے دین کے لیے لڑنا حرام کیا گیا۔ اب اس کے بعد جو دین کے لیے تلوار اٹھاتا ہے اور وہ غازی نام رکھ کر کافروں کو قتل کرتا ہے، وہ خدا اور اس کے رسول کا نافرمان ہے۔ اب مرزائی مجھے بتائیں، شریعت محمدیہ تو کہتی ہے کہ جہاد فرض ہے اور تا قیامت فرض ہے، تو مرزا قادیانی نے جہاد کو حرام قرار دے دیا، تو کیا یہ نئی شریعت نہیں ہے؟ اب اگلی بات سنیں۔ اللہ تعالیٰ نے سود کا کاروبار کرنے والے کو، سود کا کام کرنے والے کے بارے میں یہ فرمایا ہے قرآن پاک میں کہ جو بندہ سود کا کاروبار کرتا ہے اس کے ساتھ کھلا کھلا اعلان جنگ ہے، اور مرزا قادیانی نے اس سود کے پیسے کو استعمال کرنا جائز قرار دے دیا۔ اور ستم ظریفی تو یہ کہ جس کام کو، جس برے عمل کو اللہ تعالیٰ نے اپنے ساتھ جنگ کرنے کے مترادف قرار دیا، مرزا قادیانی نے اسی بات کو، اسی برے کام کو اللہ تعالیٰ کی طرف منسوب کر دیا، اور اس نے کہا کہ اللہ تعالیٰ کے لیے سود کا پیسہ استعمال کرنا جائز ہے، یعنی اشاعت اسلام کے لیے سود کا پیسہ استعمال کرنا جائز قرار دے دیا۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ تو اب کوئی قادیانی مجھے یہ چیز ثابت کرے قرآن و حدیث سے کہ سود کا پیسہ جو ہے وہ استعمال کرنا جائز ہے اور اشاعت اسلام کے لیے استعمال کرنا جائز ہے۔ قرآن و حدیث سے کوئی بھی مرزائی مجھے یہ ثابت کرے، اور اگر نہیں ثابت کر سکتے تو مرزا قادیانی نے یہ شریعت خود گھڑی ہے۔ ناظرین اکرام، اب ایک آخری چیز میں آپ کے سامنے رکھوں گی، کیونکہ ویڈیو زیادہ لمبی ہو جائے گی، مثالیں تو بہت سی ہیں لیکن ویڈیو زیادہ لمبی ہو جائے گی، اس لیے ایک آخری چیز آپ لوگوں کو دکھاؤں گی جو نہ صرف مرزا قادیانی نے اپنی شریعت گھڑی بلکہ شریعت محمدیہ کے خلاف بھی عمل کیا۔ قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ایک وحی نازل فرمائی جو قرآن پاک میں موجود ہے۔ محمد الرسول اللہ والذین معہ اشداء علی الکفار رحماء بینہم۔ اب جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر یہ وحی نازل ہوئی تو اللہ تعالیٰ نے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کہا محمد الرسول اللہ، یعنی کہ اللہ تعالیٰ نے محمد سے مراد نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو لیا اور انہی کو رسول کہا، یعنی کہ یہ وحی جو قرآن پاک میں درج ہے اس سے مراد محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات مبارکہ ہے۔ اب مرزا قادیانی کی شریعت چیک کریں۔ مرزا قادیانی کہتا ہے کہ مجھ پر بھی یہی وحی ہوئی محمد رسول اللہ، اور اللہ تعالیٰ نے مجھے محمد رسول اللہ کہا۔ مرزا قادیانی اپنی کتاب روحانی خزائن جلد 18 صفحہ 207 پر لکھتا ہے، اسی وحی الہی میں میرا نام محمد رکھا گیا اور رسول بھی، لعنت اللہ علی الکاذبین۔ ناظرین اکرام، اب آپ خود فیصلہ کریں۔ ایک طرف مرزائی کہتے ہیں کہ جو مرزا قادیانی ہے وہ شریعت محمدیہ کی تابع ہے، شریعت محمدیہ کے خلاف نہیں آیا، کوئی نئی شریعت نہیں لایا، اسی شریعت کا پابند اور پیروکار ہے۔ دوسری طرف مرزا قادیانی خود ہی اس شریعت کی دھجیاں اڑا رہا ہے کہ جو وحی رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہ نازل ہوئی اور انہیں محمد رسول اللہ کہا گیا، مرزا قادیانی کہتا ہے مجھ پر بھی یہی وحی ہوئی اور مجھے محمد رسول اللہ کہا گیا۔ تو ناظرین اکرام، اب آپ خود فیصلہ کریں کہ کیا اللہ تعالیٰ کے کلام میں تضاد ہو سکتا ہے؟ ہرگز نہیں۔ ایک طرف اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کہ اس محمد رسول اللہ سے مراد آپ ہیں، اور دوسری طرف مرزا قادیانی کہتا ہے کہ اس محمد رسول اللہ سے مراد میں ہوں۔ تو کیا یہ اللہ تعالیٰ کی وحی ہو سکتی ہے؟ ہرگز نہیں۔ مرزا قادیانی اپنی کتاب روحانی خزائن جلد 17 صفحہ 435 پر لکھتا ہے، ماں سوا اس کے یہ بھی تو سمجھو کہ شریعت کیا چیز ہے، جس نے اپنی وحی کے ذریعے چند امر اور نہیں بیان کیے اور اپنی امت کے لیے ایک قانون مقرر کیا، وہی صاحب شریعت ہو گیا۔ بس اس تعریف کی روح سے بھی ہمارے مخالف ملزم ہے، کیونکہ میری وحی میں امر بھی ہے اور نہیں بھی۔ ناظرین کرام، جیسا کہ آپ نے سنا، مرزا قادیانی کہتا ہے کہ جس شخص کی وحی میں چند امر اور نہیں ہو وہ صاحب شریعت ہوتا ہے۔ پھر مرزا قادیانی کہتا ہے کہ میری وحی میں بھی چند امر اور نہیں ہے، اور واضح الفاظ میں مرزا قادیانی نے یہ کہہ دیا کہ وہ بھی صاحب شریعت ہے۔ تو مرزائیوں کا یہ ڈھکوسلا بھی ختم ہو گیا کہ مرزا قادیانی نے شرعی نبی ہونے کا دعویٰ نہیں کیا۔ مرزائی مرزا قادیانی کی کتابیں تو پڑھتے نہیں ہیں، اسی لیے جو مرضی جھوٹ بولتے رہتے ہیں۔ اب اگلی بات مرزا مسرور نے یہ کہی کہ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیش گوئیوں کے مطابق ہم مرزا قادیانی کو مسیح موعود مانتے ہیں، لعنت اللہ علی الکاذبین۔ پوری قادیانیت کو چیلنج ہے کہ ہمیں وہ پیش گوئیاں دکھائی جائیں، وہ پیش گوئیاں جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیش گوئیاں جن کے مطابق مرزا قادیانی کو مسیح موعود مانتے ہیں،
وہ کون سی پیشگوئیاں ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جن پہ مرزا قادیانی پورا اترتا ہے؟ وہ ہمیں بھی دکھائیں، یا بس لوگوں کو جھوٹ بول کر گمراہ ہی کرنا آتا ہے آپ لوگوں کو؟ ناظرین اکرام، جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ میں نے پہلی ویڈیو میں بھی کچھ سوالات اٹھائے تھے، لیکن ابھی تک کسی مرزئی نے بھی مجھے ان سوالات کے جواب نہیں دیے۔ کوئی کہتا ہے فلاں آیت پڑھ لو، کوئی کہتا ہے فلاں حدیث پڑھ لو، تو وہ آیات اور حدیث جو ہیں وہ آپ یہاں کومنٹس میں لگا دیں اور مجھے بتا دیں کہ ان میں کہاں پہ میرے سوالات کے جواب موجود ہیں۔ میرا پہلا سوال یہ تھا کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ حدیث شریف پیش کریں جس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا ہو کہ مسیح موعود جو ہے وہ 14ویں صدی میں آئے گا۔ تو اگر وہ آپ حدیث پیش نہیں کر سکتے تو فرمان رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی روشنی میں مرزا مسرور جہنمی ٹھہرتا ہے۔ میرا دوسرا سوال یہ تھا کہ ایک لفظ کا ترجمہ مرزا قادیانی اور حکیم نور الدین کر رہے ہیں اور اسی لفظ کا ترجمہ مرزا مسرور کر رہا ہے، تو قادیانی بتائیں کہ کس کا ترجمہ درست ہے؟ میں آپ لوگوں کے جواب کی منتظر رہوں گی۔ آج بھی ویڈیو میں نے کچھ سوالات اٹھائے ہیں، میں آپ لوگوں کے جوابات کی منتظر رہوں گی۔ ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔